جمالی میں سبزی، فروٹ اور ٹماٹر کے نرخ نامے میں اضافے کی شکایت، کمشنر نصیر آباد جاوید اختر کے احکامات، ڈپٹی کمشنر ظفر بلوچ کی خصوصی ہدایت پر اسسٹنٹ کمشنر غلام حسین بنگر نے ڈیرہ مراد جمالی مارکیٹ اسکوائر میں کمیشن ایجنٹس سبزی اور فروٹ دورہ نے نیلامی دورہ کیا، سبزی فروٹ کے کوالٹی کو چیک کیا، پرائز کنٹرول کمیٹی اشیاء خودنوش کے سرکاری ریٹ بھی مقرر کیے، جبکہ بازار میں ٹماٹر کے اضافی فروخت پر کئی ماشا خوروں کو جرمانے بھی کیے، اور سرکاری سطح پر ٹماٹر درجہ اول 150 اور درجہ دوم 120 ریٹ مقرر کی گئی۔ اس موقع پر غلام حسین بھنگر نے کہا کہ گراں فروشی کی کسی کو بھی اجازت نہیں دیں گے، عوام کو لوٹنے والے کسی بھی ریاست کے مستحق نہیں ہیں۔ انہوں نے کہا کہ تمام دکاندار اور ماشا خور اپنے سرکاری ریٹ آویزہ کریں، شکایات کی صورت میں دکان لائسنس منسوخ کیے جائیں گے اور جرمانہ بھی کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ عوام کو سستا سبزی اور فروٹ فراہم کرنا حکومت کی اولین ترجیحات ہے۔ ڈی آئی جی نصیر آباد شہاب عظیم لیڈی کے احکامات، ایس ایس پی نصیر آباد عرفان بشیر کی خصوصی ہدایت پر پولیس تھانہ منجو شوری ایس ایچ او غلام حیدر منجو نے بھاری نفری کے ہموار کارروائی کر کے دورے قتل کے ملزم عبدالعزیز کو گرفتار کر لیا۔ ملزم کے سالوں سے پولیس کو مطلوب تھا۔ عزیز اللہ ساسولی، نمائندہ مشرق ٹی وی، نصیر آباد۔